बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की यह मंजिल दुआ उन तमाम बहन और भाइयों के लिए है जो जादू, जिन्नात, नजर बद, हसद और बीमारियों की वजह से बहुत परेशान हैं। बहुत से इलाज करवा कर थक चुके हैं लेकिन वो शिफा याब नहीं हो रहे। वो तमाम हजरात इस मंजिल दुआ को रोज़ाना बाकायदगी के साथ सुने। इंशाअल्लाह ताला हर किस्म का जादू ख़त्म हो जाएगा। जिन्नात, नजर बद और हसद के असरात ज़ाइल हो जाएंगे और बीमारियों से शिफा नसीब होगी। इस मंजिल दुआ के बाद इंशाअल्लाह ताला खुसूसी दुआ भी मांगी जाएगी। आप हजरात से गुजारिश है कि आप हजरात इस मंजिल दुआ के बाद होने वाली खुसूसी दुआ के अंदर भी ज़रूर शामिल रहें। हो सकता है किसी एक शख्स की आमीन अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाए और हम सब हजरात की दुआ भी कबूल हो जाए। अब ये मंजिल पढ़ी जा रही है, आप हजरात इसको तवज्जो, यकीन और दिल के साथ समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल्मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनून बिल गैबि व युकीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनून बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम युक़िनून उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। ला इक्राहा फ़िद्दीन क़द तबय्यनर रुश्दु मिनल गय्य फ़मन यकफ़ुर बित्ताग़ूति व यु'मिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसक बिलउर्वतिल वुस्क़ा ला इंफ़िसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन नूरि इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द व इन तुब्दू मा फ़ी अनफुसिकुम औ तुख़्फ़ूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फ़यग़फ़िरु लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिना
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. قل ادعوا الله اعبدوا الرحمن أياما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا منان يا حنان या गफूर या अल्लाह। हम आजिज़ और मिस्कीन बंदे आपकी हम्द व सना करते हैं। या अल्लाह करीम हमारी ये हम्द व सना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह करीम हमारे तमाम सगीरा और कबीरा गुनाहों को मुआफ़ फरमा। या अल्लाह हमको पक्का और सच्चा मुसलमान बना। या अल्लाह करीम हमारी मुश्किलात को आसान फरमा। या अल्लाह हमारी मुश्किलात के लिए आप काफ़ी हो जाएं। या करीम और रहीम अल्लाह हम कमज़ोर हैं। या अल्लाह करीम हमारी मुश्किलात को आसान फरमा। या अल्लाह करीम इस मंज़िल दुआ के अंदर जितने भी बहन और भाई शरीक हैं, या अल्लाह सब की तमाम जायज़ दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह सब की हाजात को पूरा फरमा। या अल्लाह सब की मुश्किलात को आसान फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह सब के रिज़्क़ के अंदर, माल और दौलत के अंदर, कारोबार के अंदर तरक्की और बरकत अता फरमा। या अल्लाह करीम जितने भी लोग बेरोज़गार हैं सबको रोज़गार अता फरमा। या अल्लाह करीम जितने भी लोग घरों के अंदर, हस्पतालों के अंदर, हमारी बहनें माएँ बेटियाँ बीमार हैं, भाई बीमार हैं, या अल्लाह सबको शिफा अता फरमा। या अल्लाह करीम जो लोग रूहानी बीमार हैं, जादू की वजह से परेशान हैं, जिन्नात की वजह से परेशान हैं, नज़र बद का और हसद का शिकार हैं, या अल्लाह करीम सबको शिफा अता फरमा। या अल्लाह करीम इस मंज़िल की बरकत से सबको शिफा अता फरमा। या अल्लाह करीम हमारी हर तरह की, हर लिहाज से, ऊपर नीचे दाएं बाएं आगे पीछे से, हर फितने से, हर शरूर से, या अल्लाह करीम हमारी हिफाजत फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह हमसे राज़ी हो जा। या अल्लाह हमें शैतान और नफ्स के शर से बचा। या अल्लाह हमारा ईमान के साथ खात्मा फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह
ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اپنی رضا پہ راضی رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اپنی خاص رحمت نازل فرما۔ یا اللہ اپنے قہر اور غضب سے ہم تیری پناہ مانگتے ہیں۔ یا اللہ ہمیں پناہ عطا فرما۔ یا اللہ ہم گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، یا اللہ ہمیں معاف فرما۔ یا کریم الرحیم اللہ ہمیں معاف فرما۔ یا اللہ امت کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما۔ یا اللہ بالخصوص فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما۔ یا کریم الرحیم اللہ اپنی رحمتوں کا معاملہ فرما۔ یا اللہ مجاہدین کی غیبی مدد فرما۔ یا اللہ اسلام کا بول بالا فرما، کفر کا منہ کالا فرما۔ یا اللہ کریم ہم گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، یا اللہ آپ کی رحمت کا آسرا ہے، یا اللہ ہمیں اپنی رحمت سے بخش دے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کے اندر، ہماری اولاد کے اندر اپنے اور اپنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا فرما۔ یا اللہ آپ کے آل کی، آپ کے اصحاب کی محبت پیدا فرما۔ یا اللہ کریم ہمارے اولاد کے اندر اپنے دین کو پیدا فرما۔ یا اللہ کریم ہمیں مانگنا نہیں آتا، جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما۔ یا اللہ کریم جتنے بھی لوگ رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں، یا اللہ بیٹیوں کے بیٹوں کے رشتوں کی وجہ سے والدین پریشان ہیں، یا اللہ سب کو نیک رشتہ عطا فرما۔ یا اللہ سب کی مشکلات کو آسان فرما۔ یا اللہ رکاوٹوں کو دفع دور فرما۔ یا اللہ رزق کے اندر، کاروبار کے اندر برکت نصیب فرما۔ یا کریم الرحیم اللہ تیری رحمت کا آسرا ہے، یا اللہ ہمیں محروم نہ فرما۔ یا کریم اللہ اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے، یا اللہ آپ کے آل رسول کے صدقے، آپ کے اصحاب کے صدقے ہماری مغفرت فرما۔ یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ یا اللہ یہ منزل دعا کو پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ اس منزل دعا کی جتنی بھی فیوز و برکات ہیں ہمیں نصیب فرما۔ یا اللہ اس منزل دعا کے عمل کے اندر جو بھی غلطی کوتاہی ہوگی، یا اللہ ہم معافی مانگتے ہیں، یا اللہ ہم کمزور ہیں، یا اللہ ہمیں معاف فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ یہ منزل دعا قاری محمد صدیق پٹیالوی کی طرف سے خالص اللہ کی رضا کے لیے ریکارڈ کروائی گئی ہے۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ حضرات اس کو صدقہ جاریہ کے طور پر زیادہ سے زیادہ اپنے دوست، احباب اور رشتہ داروں میں شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس منزل دعا سے مستفید ہو سکیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔